صلی اللہ علی النبی الکریم۔ میرے قابل احترام بھائی بہن بزرگوں، السلام علیکم۔ آج ہمارا جو ٹاپک ہے وہ رمضان کے بارے میں ہے، نمازی صلاۃ التراویح، تراویح کے بارے میں ہے۔ ایک بھائی نے کوشچن کیا ہے کہ میں سرکاری جاب پہ ہوں اور میری ڈیوٹی 9 بجے سے شروع ہو کر رات 12 بجے تک ہوتی ہے، تو کیا میں 12 بجے کے بعد نماز عشاء اور تراویح پڑھ سکتا ہوں یا نہیں؟ جواب کو توجہ کے ساتھ سن لیجیے۔ بسم اللہ تعالیٰ، اگر کوئی سرکاری جاب کر رہا ہو، نئی ڈیوٹی ہو، رات کو اس کی ڈیوٹی ہو، وہ مرد ہو، عورت ہو، اسپتال میں ہو، ڈاکٹر ہو، نرس ہو، یا پولیس ہو، فوج ہو، یا دوسرے اداروں میں نئی ڈیوٹی ہو، رات کو ڈیوٹی ہو، تو اگر وقت نہیں مل رہا، پابندی ہو، تو نماز عشاء 12 بجے کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں، تراویح بھی نماز عشاء رات 12 بجے کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں۔ نماز عشاء تراویح کا وقت صبح صادق سے ہی تک ہوتا ہے، یہ وقت